اسلام کا خدا نے انہیں ماں لکھ دیا اسلام کا خدا نے انہیں ماں لکھ دیا شبیر کو جہان کا سلطان لکھ دیا شبیر کو جہان کا سلطان لکھ دیا اور فرمایا میں حسین سے ہوں مجھ سے ہے حسین فرمایا میں حسین سے ہوں مجھ سے ہے حسین یوں الفت حسین کو ایمان لکھ دیا یوں الفت حسین کو ایمان لکھ دیا اور شبیر کو جہان کا سلطان لکھ دیا اللہ والے محبتوں کے ساتھ ایک بار درود پاک پڑھنے پڑے اللہ السلام علیکم پوچھتے ہو کیا جناب حسن کا صاحب کو گزارش کروں گا کہ وہ مائک پر تشریف لائیں۔